بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، دریاؤں کی تازہ ترین اپڈیٹ میں آپ سبھی کو ویلکم کرتے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ جو بھی اپڈیٹ ہے وہ آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ ناظرین، دریاؤں کا تازہ ترین ڈیٹا بتا دیتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ لگ جائے کس طرح کی صورتحال بن سکتی ہے۔ دریائے سندھ سکردو پر اس وقت پانی کا اخراج 86,200، پرتاپ برج پر 1,39,000، بیشام پر 2,07,000، تربیلا ڈیم پر اس وقت پانی کا اخراج 1,64,000، کابل پر 67,500، کالا باغ پر اس وقت 1,75,400، چشمہ پر 2,35,220، توسا براج پر اس وقت 1,74,000، گڈو پر 1,27,000 اور سکھر پر 63,000۔ دریائے نیلم جہلم کی بات کریں تو مظفر آباد پر 16,000، ڈومل پر 16,000، چٹر کلاس پر 36,000، آزاد پتن پر 43,000، کوٹلی پر 4,300، منگلا ڈیم پر 26,000، رسول سے اس وقت 11,000، ترمو پر اس وقت 29,000۔ راوی چناب کی بات کریں تو مرالہ پر دریائے چناب میں مرالہ پر 32,000، خانکی پر 27,000، قادر آباد پر 9,000۔ اسی طرح راوی جسٹر پر 2,000، شاہدرہ پر 17,000، بلوکی پر 9,000، سدھنائی پر 4,000۔ دریائے ستلج گنڈا سنگھ والا پر 2,810، سلیمان کی پر 8,690، اسلام پر 4,293 اور پائن نت پر 8,000۔ ناظرین، یہ تھی آج کے حوالے سے اہم ترین اپڈیٹ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔